حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے, قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے. ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے, ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے. جنت تو ٹھکانا ہے مگر, جنت تو ٹھکانا ہے مگر دنیا میں, اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ماشاءاللہ ہمارے بہت ہی پیارے قاری محمد اقدری ستاری سلم الباری, ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے صدقے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نالان پاک کے صدقے حج پر روانہ ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کا جانا اور حج کرنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور ہم سب کو بھی ان کے صدقے بار بار مکہ مدینہ کی بعد بہادری نصیب فرمائے. آئیے مل کے میرے ساتھ کلام میں شامل ہو جائیے. کعبے کی رونق کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر, دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. حمد خدا سے تر گئے زبانے, کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانے. حمد خدا سے تر گئے زبانے, کانوں میں رس گھولتی ہیں اذانے. بس ایک صدا آ رہی ہے برابر, بس ایک صدا آ رہی ہے برابر. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. تیرے حرم کی کیا بات مولا,
اللہ اکبر مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں منظور ہوگی وہ مقبول ہوگی مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں منظور ہوگی مقبول ہوگی کیونکہ میزاب رحمت ہے میرے سر پر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اور یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈھلنے لگی التجائیں رویا غلافِ کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر مولا سبھی اور کیا چاہتا ہے بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے مولا سبھی اور کیا چاہتا ہے بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر کہتے ہیں سبحان اللہ آئیے مل کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کرتے ہیں کوئی بھی لب خاموش نہ رہے میرے ساتھ مل کے پڑھیے گا حاضر ہے درے دولت پہ گدا حاضر ہے درے دولت پہ گدا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار
رحمت نے یہاں تک پہنچایا، میں کب آنے کے قابل تھا، میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار توجہ فرمائی، سرکار توجہ قرآن سے جاؤں کا سن کر، میں کر کے ستم اپنی جا پر، میں کر کے ستم اپنی جا پر، قرآن سے جاؤں کا سن محمد، میرے آقا میرے سر
अब हूँ मैं आपका शाह, मुझको अता दीदार हो नज़र करम सरकार का, नज़र करम सरकार को आप तमंगता आपका साए साजिरे दरबार हो। Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ro ro waqt guzaro kaise ab to bulawa aa jaye, ro ro waqt guzaro kaise ab to bulawa aa jaye, mujhka mujhko haazir ka काश कोई सुना जाए, दिल को सुकून मुयसर हो और रूह को चैन भी आ जाए। मैं ही तैबा जा पहुँचूँ, दिल में तैबा समा जाए, salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Taiba badi dur hai, meetha Madina dur hai, Taiba badi dur hai, Taiba badi dur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Jab bhi qafila dekho koi Taiba nagar ko jata hai, jab bhi qafila dekho koi Taiba nagar ko jata hai, phoot phoot kar dil rota hai, mujhko बड़ा तड़पाता है, मेरे दिल को पल भर भी फिर चैन जरा ना आता है। दुख तैबा की जानिब करके बस ये कहता जाता है, salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Badi duaen maangi humne, hum bhi taiba jayenge. Badi duaen maangi humne, कब वो हमको बुलाएंगे, जब भी वो हमको बुलाएंगे फिर हम भी मदीने जाएंगे, जाएंगे। तैबा जाकर कहना आका कब वो हमको बुलाएंगे, जब वो हमको बुलाएंगे फिर हम भी मदीने जाएंगे।